پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ 5 اگست سن 2019 مز مودی حکومتن غیر جمہوری تو یک طرف اقدام ذریعہ مقبوض جوم تیر ہن دفعہ 370 کن دن آمت خصوصی عینی حیثیت توشن ہند شہری حقوق تحفظ فراہم کرن وول 5 ختم کور۔ تم سات آو مودی حکومت طرف بظاہر یہ اپز تو بے بنیاد دعویٰ کرنا زم غیر معمولی اقدام مقصد قشن ہن سیاسی معاشی تو سماجی فلاح بہبود، مگر حقیقت تو پذر یہ پتم 5 ورین دوران یم بھارتی سامراجی قانون مقبوض جوم تیر مز نفذ کر آئی تہند ذریعہ آئی مقبوض جوم تیر ہن سیاسی سماجی تو جغرافیائی ڈیموگرافی تبدیل کرنے یش منصوبہ ورتان۔ گڑ آئی بھارتی وزارت داخلک ذریعہ جموں کشمیر ری آرگنائزیشن ایکٹ نافذ کرت نئے بھارتی ڈومسائل قانون کے ذریعہ لچھ بدین بھارتی ہندن مقبوض جوم تیر ہن شہری دن۔ ام پتہ آئی ڈیلیمیشن کمیشن کے ذریعہ تم انمان نئے سر سیاسی حلقہ بندی کرنا یہ ذریعہ وادی ہندن کشن مسلمانن ہند سیاسی طاقتک توازن تبدیل کرنے باپت جمکن ہندو اکثریتی علاقن زیادہ کھت زیادہ نام نہاد اسمبلی مز نمائندگی دن آئی۔ یتھ یوت نا بلکہ بھارتی فوجس زمین الاٹ کر بھارتی ہندن ہن مقبوض جوم تیر مز آباد کاری باپت کالنی بناونے بھارتی تجارتی ادارن سرکار زمین لیز پہ دن سان بے شمار یش منصوبن ہند اصل مقصد مقبوض جوم تیر ہن مسلم اکثریتی شناخت توشن ہن بھارت نش الگ قومی پہچان ختم کرت مقبوض جوم تیر عمل بھارت اخ کالنی بناوین۔ مقبوض جوم تیر ہند نیا عالمی سترس پہ تسلیم کرنا آمت اک متنازع تو حل طلب مسل رنک آز تقوام متحد کس ایجنڈس پہ بدستور موجود، لہذا مودی حکومت طرف مقبوض جوم تیر ہن ڈیموگرافی تبدیل کرنے تمام یش اقدامات نہ صرف اقوام متحد چن قرارداد بلکہ عالمی قوانین تو دو طرف معاہدات سنگین خلاف ورزی۔ اقوام متحد پہ مقبوض جوم تیر مز جاری بھارت ریاستی دہشت گردی تو مودی حکومت کن غیر جمہوری یک طرف اقدامات روٹ کرنے حوالہ فی الفور پن موثر تو عملی کردار ادا کرو۔